أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلباء طالبات، محترم والدین، معزز اساتذہ کرام اور تمام سوشل میڈیا ناظرین، آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج میں افضل اکیڈمی کی طرف سے، افضل پبلک اسکول اینڈ انٹر کالج کی تمام انتظامیہ کی طرف سے اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم لرن انگلش وتھ جی ایم کی طرف سے آپ تمام ناظرین کو عید کی مبارکباد دینے آیا ہوں. آپ تمام امت مسلمہ کو عید الاضحیٰ کی خوشیاں مبارک ہوں. ناظرین، ان خوشیوں میں فلسطین کے ان بچوں، ان عورتوں، بوڑھوں اور ان بے گھر لوگوں کو بھی یاد رکھیے گا. ان کے لیے خصوصی دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کی تمام مشکلات دور فرمائے. اس کے ساتھ ہی ہمارے ملک کے اندر تمام لوگ مشکلات اور مصائب میں الجھے ہوئے ہیں. اللہ پاک ان تمام لوگوں کی مشکلات دور فرمائے. جتنے بھی بے روزگار لوگ ہیں ان کو روزگار نصیب فرمائے. جتنے بھی بے اولاد لوگ ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے. جتنے بھی لوگ ہماری جیلوں میں بے قصور قید ہیں، اللہ پاک ان کی رہائی کا سبب پیدا فرمائے. اس کے ساتھ ہی ناظرین، خصوصاً والدین کی بخشش کے لیے دعا کرتے رہیے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، آمین. ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک نیک آدمی کے جنت میں درجات بلند فرماتا ہے، اور وہ نیک آدمی اللہ پاک سے سوال کرتا ہے کہ اے اللہ، آج میرے درجات بلند ہوئے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تمہاری اولاد نے دنیا میں تمہارے لیے آج ایک دعا کی، جس کی وجہ سے تمہارے درجات بلند ہوئے. اور وہ دعا ناظرین، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، جس جس کے والدین اس دنیا سے چلے گئے، اللہ پاک ان سب کی بخشش فرمائے، اور جن کے والدین زندہ ہیں اللہ پاک ان کو صحت والی زندگی دے. اپنے والدین کی بخشش کے لیے ہمیشہ دعا کرتے رہیے. انشاءاللہ اللہ پاک ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیاب بھی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم.